بس ہم بیٹھے ہیں رات دے سوال بچتے ہیں تر چار گھنٹے بھی کھلتے رہے ہیں اور آن کے ادھر گیا جی دے مکر ہو گیا عیدا داخل مطلب بین پرسن اس کے بعد تاکہ تو ٹائم ہوتی پھر فجر نماز پڑھ کے جو کوفے اس طرفہ کمپلیٹ کر کے پھر ربی مقام میں آج دس زیرا جی ایک تقریباً پانچ واجب دن تھے وہ کرنے بہت بڑی رش ہے 5000 بس اور نکو تو کم 8 روڈ ہے بچو جی بچو جی یا مال دو نمبر کون سی ہے دو نمبر یہ دو نمبر ہاں جی السلام علیکم آج 18 جون 2024 ادھر 12 ضلع جی آج تیسرا دن رمی کر لیتا آج ان شاء اللہ رمی کر سا اصل جو پہلے دہڑے 10 ضلع جہاں میرے کو میرا موبائل چھپا کیمرے شہر سب کو ٹائپ پہن ہو رہی جبات کا دو بہت چھین چٹیاں پر اللہ کیتا کو 25 گھنٹے بعد موبائل میں مل گیا گو پرو میرا بہت کچھ ڈیٹ ہوا یا میں نے ویڈیو بنائی ہیں بہت زبردست وہ نہیں لگا کچھ چارج پہ ترے ایک موبائل دا ایک ایپل واچ دا ایک گو پرو دا وہ بھی گیا ایئر پاڈ ہے وہ بھی چل گیا اج کی تیسرا دن رم کا سا ان شاء اللہ وہ تو پھر چلے تھا ان شاء اللہ لاسی مینج پہ ہیں کیونکہ مطلب سونا طریقہ ہے مصنوع طریقہ ہے مینج کا وہاں پہ بھی ساتھ مجھے پکڑ دوں ریڈی پہ آتے ہیں صبح دے تقریباً 7 بجے اگر ان کو سال اللہ خیال کریے 11 بجے کیونکہ 11 بجے کے 4 بجے تک گورنمنٹ جب الاؤ نہیں ہے تھی کیمپ کے باہر نکلو گرمی بڑی سخت پرسوں 5-26 بندہ سب گرمی میں جانا مر گیا بچارا اسی ٹائم جو ہے اسی چلے رہے ہیں رنگ کر رہے ہیں کیونکہ 12 بجے 1 منٹ کی زبان ختم ہو گیا اس کے بعد رنگ کرتے ہیں اج بھی ان شاء اللہ اسی 11 بجے 15 منٹ پہلے نکلے نے کیونکہ ایسا جی پھر بعد علاقہ سن بعد سارے علاقہ سن بعد بندہ نہیں جو رکھتا ہے ٹینٹ میں دیکھ لال رہی مزہ سی پیروں میں حالت بڑی مندی ہوئی ہے چھالے چڑھے ہیں بہت زیادہ گلا بیٹھے ہیں چھالے چڑھے دوائی کری شیک پہ کھانا دیکھ رہے ہوں مطلب کوئی کر رہے ہیں اج شیطان کے خیال رہے دیکھ لو کیا تھوڑی دنیا ایک ہی کنگور ماسون ترے سات کی ہیں سات بھی ہیں سات بھی ہیں آج بھی شیطان ہے کچھ ہے دیکھ پانی جائے جائے کلو لائے رہے ہیں
ਯੱਕ ਪਾਣੀ ਬੜਾ ਯੱਕ ਪਾਣੀ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਵਾਹ ਯਾਰ ਯਾਰ ਬਜੋ ਕਹਿ ਕੇ 4 ਵਜੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਬੰਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਕੋ ਬੰਦਾ ਬਾਹਰ ਨਾ ਲਗੇ ਕਿਤੇ ਸਾਫ ਕਰਦੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਦਿਨ ਯਾਰ ਬਜੇ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਛੋੜ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਦੁਨੀਆ ਜਾ ਰਹੀ ਕਹਿ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਪਾਣੀ ਲੱਸੀ ਦੇ ਛੇ ਦੇਣੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਸਿਰੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਬੋਬਾ ਪਚਾਈਆਂ ਨੇ ਸਪਰੇਅ ਕਰਦੇ ਬਾਬ ਬੜੀ ਸਖ਼ਤ ਕਰਦੀ ਕਦੇ ਸ਼ੈਡ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਬਗੈਰ ਸ਼ੈਡ ਵੀ ਹਾਲਤ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਆਵਾਜ਼ ਬੈਠੀ ਬਸ ਅੱਜ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਖੈਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਕੋਸੇ ਜਦੋਂ ਗਰਮੀਆਂ ਪਰਾਸੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਠੰਡਾ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੁੱਲ ਏ ਸੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਫੌਜਾਂ ਚੌਂ ਪਾਸੋਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਹਮਲੇ ਤਿਆਰ ਹਨ ਆਸਤੇ ਆਸਤੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਵਧਿਆ ਦੁਸ਼ਮਣ ਵੀ ਅੱਗੇ ਟੱਟੇ ਖਲਤੇ ਹੈ ਔਰ ਜਾਈ ਥੇ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਉਮਮਤ ਦੇ ਫੌਜਾਂ ਤੇ ਦੇ ਚੌਂ ਪਾਸੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਦੁਨੀਆ ਆਸਤੇ ਜਨ ਵੀਡੀਓ ਨਾ ਲੋਗੋ ਅਲੱਗ ਦੁਸ਼ਮਣ ਖਲਤੇ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਦੇਖੋ ਨਾ 21 ਕੀ ਕੀਤੀਆਂ ਮਾਰਦੀ 7 ਰਹੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਇਹ ਨਵੀਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਆਪਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਖੈਮੇ ਖਾਤਮ ਆ ਸਕਦਾ ਫਿਰ ਇਹ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਇਹ ਆ ਕੇ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਆ ਮੁਸਤਕਬਲ ਇਹ ਰਹਿ ਤਰ ਬੰਦੇ ਰਹੇਗਾ ਇਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਦੋ ਕਦਮ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਸਾਡਾ ਛੱਡਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਹ ਕੰਗੇ ਮਾਰਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਅੱਜ 12 ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਲਮ ਤਲੇ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਅਟੈਕ ਕਰਨੇ
کوشش کرو جسر مارو کوڈ لیفٹ سائیڈ دے خانہ کعبہ شریف ہو الٹا تے لوگ پرلے پاس مار دے لے کے زیادہ افضل ہے تو کوڈ لیفٹ سائیڈ دے خانہ کعبہ شریف رائٹ سائیڈ میں نہ ہو تے اس پاس زیادہ راج دی جنا لوگا زیادہ پتہ ہوندا ہے پرلے پاس بھی رش ہو پرلے دے صغیرہ شیطان چھوٹا شیطان ہوں اسی وسطی شیطان درمیانہ پھر آخر اسی بڑا شیطان اس سائڈ تو انٹری ہوتی ہے اس سائڈ کو اتنے زیادہ رش ہوتی ہے میں اگلے سائڈ تو مارتا ہوں اس پہ سے لوگ کھاتے ہیں یہ بیچاروں ساری ٹریفک کا بروتا ہے کہ انہوں نے مسئلہ بنایا وہ دیکھو نا دو چھوٹے شیطان انہیں گھیٹیاں مار کے اس کے بعد دعا آئی ہے لیکن جب بڑا شیطان ہے اس جاؤں بھی مار سکوں دعا دینی ضرورت ہے دعا دو چھوٹے شیطان دعا عربی بہت لمبی پر میں نے پاس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود کی شر سے دوئی کہہ رہے تھے کہ جڑا
میں دعا مانگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم برائے مہربانی سے تو خطوہ مقبول نے دیو میں آپ کو لوں آپ دے رہا پڑھنا کہ تو دعائیں بول لگی ہیں میں نے یاد کرنا کرنا وہ بول لگی دعا یہ دعا پڑھنا اور جائز ہے جائز مانی پڑھا سمجھو آنا کل نہ کو میں کو میں باقی خطے لے کے ہوں ہاں کوئی اچھا سجیشن جو موسٹ کر آ گیا بڑا شیطان دے آخری شیطان اس مارگ کوئی دعا نہیں پھر میں تو دوبارہ ریپیٹ پہ کرنا اتنا زیادہ رش ہوتی نے یہ جا سائڈ ہے وہ جیسا آخری سائڈ ہے نا وہ سامنے میں ادھر مار سا گیا یار ادھر یہ لوگ پہلے سیرے بڑے مارتے رش ہے جی بہت زیادہ دیکھو کتنی رش میری کوشش ہوئی پہلے پہ اسے جو مارا اور تھوڑے لیفٹ سائڈ تھی اس سائڈ سے خانہ کعبہ شریف ہے میرا لیفٹ سائڈ اس سے ویسی ہے وہ جو پرلے پاس بہتے ہیں نا انہوں کا رائٹ سائڈ خانہ کعبہ شریف ہوتا ہے لیکن زیادہ کیا آخا بہت ہے یار تھوڑے لیفٹ سائڈ سے خانہ کعبہ شریف ہوتا ہے دیکھو اس پاس بندے زیادہ ہیں میرے کارٹون میں اللہ کی طرح یہ صورت اس عجیب ایک شاعر ہے کہ جس جی باجو پہ صحیح وہ ان شاء اللہ جوڑ کے گھنٹے پہ گھنٹہ آرام کر کے تھوڑا سا ان شاء اللہ آج ان شاء اللہ کمپلیٹ ہوئی دوئی گل جن میں آج پتا لگی ہونی اس علاقے میں پتی کنکر تھلو نہیں چھان پٹا نہیں جانا تھا نہ لانا کارو کٹ گیا ہے تو کس بجے ہو جائے گا لیکن تلے ٹائپ ہے اسے چاہنا نہیں صحیح رہ گئی علاقہ کی تھی کہ الوداع تو آف رہ گیا وہ ان شاء اللہ صحیح جائے جڑ کے کہہ دیں سا الوداع تو آپ دیکھ سا آج کر سا یا کا کر دیں سا کیوں پرسوں ان شاء اللہ سی 20 تاریخ مدینہ شریف رسمی کھلے سا آج بہت زیادہ رہا شہید ہے بہت زیادہ دوسرا دنیا دیکھی چاروں پاسوں وہاں پہ آدمی ہر قوم ہر مسلم کا مسلمان ہر مکھی ہر علاقے کا مسلم اللہ پاک سارا چل جائے شہید چھوکر اللہ پاک سارا آنے آپ اچھے نے دیکھو ادھر حاضر لاؤ اور ان شریف بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم
करना क्या जाके लाइक करें सब्सक्राइब करें।